علیہما اپنا خاتمہ اگر ذابط امر کنی ور قبول منو دست دامان علی رسول. یا اللہ یا رحمان مالک مولا, تیرے نیک بندوں نے تیرا تیرے محبوب کا ذکر و اذکار کرایا مولا, اور تیرے محبوبین بندوں نے تیرا ذکر و اذکار کیا ہے مولا. یہاں دائز و نصیحت تقریر جو بھی نعت و منقبہ درود سلام فاتح کی شام خشوع حاضرین کلام قوام جو کچھ بھی پیش کیا مولا اسے اپنی بارگاہ میں قبول فرما لے. اس کا ثواب سب سے پہلے آقا نعمت دریائے رحمت غریب و غم گسار مدنی تاجدار کل کائنات کے مالک و مختار جناب محمد الرسول اللہ صلی اللہ تعالی علیہ وسلم کی بارگاہ مبارکہ پیش ہے مولا اسے قبول فرما لے. پیارے نبی کے وسال پر سرکار سیدنا آدم سے لے کے عیسیٰ پیغمبر کا ہوئے 124 سال پیغمبر اسلام سیدنا سرکار صدیق اکبر فاروق اعظم عثمان غنی مولا علی سیدنا فاسیرہ فاطمہ زہرا سلام اللہ علیہا سیدنا سرکار امام حسن امام حسین امام جلوازی امام باقر امام جعفر امام صادق امام مالک امام امام تقی امام نقی امام قاضی امام علی کریم امام علی زیرا امام حسن بشری بھائی بستامی حضور تیم پور شامی سید ولی الدین احمد زندہ مدار سیدنا سرکار غوث العظم سیدنا سرکار غریب نواز سرزمین بدایوں شریف بریلی شریف پچھوزہ شریف پیلی بی شریف رام پور شریف بھٹپا شریف دیبا شریف مشہور شریف شریف کالپی شریف فتح مشہور فرما اور وہ اصل روح زمین پر اتنے اولیاء کاملین صالحین صدیقین دبدابین اتنے مشتہدی خلفائے راشدین بلخصوص شعب صالحین تمام معصومان کربلا تشنگان کربلا مظلومان کربلا تمام عالم اسلام میں جتنے اولیاء گھر سوادا جن کے نام جانتے ہیں تمام جناب نظر مولا سے قبول فرما دے. اس کا ثواب بالخصوص سیدنا سرکار اہل بیت طہار اور صحابہ تابعین کی بارگاہ میں پیش قبول فرما لے. اور مولا اس فاتحہ خوانی اور میلاد محفل میلاد ہوا مولا ذکر و اذکار جو بھی حمد و ثنا کی گئی مولا اس کی برکت سے اس کے صدقہ و فعل میں اس بچے کی عمر میں بے پناہ برکت پیدا فرما دے, اسے نیک اور دیندار بنا دے, اس کے ماں باپ اس کے والدین اس کے تمام رفقاء تمام عزیز و اقربا اہل و عیال تمام کی عمر برکت پیدا فرما دے. جو یہاں سننے سنانے جس مقصد و مراد کے لیے کروایا گیا مولا اس میں بے پناہ برکت پیدا فرما دے. حاضرین جو حاضر ہوئے مولا ہم سماعت کرنے والے سننے سنانے والے تمام کی عمر میں برکت پیدا فرما دے. فرانے والا حساب بلیا رفیات کل جلد شما مالا بابی بیماری سے محفوظ فرما, ہر قدم کے فتح و نصرت فرما, پریشان خوشحال فرما, بندش بل آزاد فرما, قید مریائی تا فرما, بے گھر گھر تا فرما, لاکھ مائیں کروڑ تا فرما, قرض سے نجات فرما دے, بچے بڑے گھر سے اچھے رشتے آنے توفیق تا فرما دے, ہم سب کو سچا پکا نمازی بنا دے, حج کا حجی بنا دے, زیادہ غازی تمام خانے بیت اللہ شیخ کا شہری نصیب فرما دے, ہمیں اپنے ماں باپ کا سچا پکا چاہنے والا ادب عمل کرنے والا, ہمیں اپنے رسول کا سچا عاشق و سچا امتی بنا دے, ہمارے آقا کریم کی محبت ہمارے دلوں میں کوکوٹ پیدا فرما دے. اے اللہ اپنا خوف پیدا فرما دے, صحابہ تابعین پنجتن اہل بیت کی محبت کوکوٹ کر, اولیاء کاملین کی محبت کوکوٹ کر پیدا فرما دے. مولا ہمیں اپنے سنوں کا اور مولا استعار تمام حقوق الواد پورے کرنے والا بنا دے, ہمیں اپنے بچوں اچھی پرورش اپنے بیوی حقوق الواد تمام استعار اور تمام مولا ہمارے علماء اہل بیت اور مساجد مدارس خان قاؤں کی حفاظت فرما دے, ہمارے ملک میں امان و سکون عطا فرما دے, ہمارے اس علاقے میں اپنا خاص فضل و کرم